बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। दुनिया भर में जहाँ कोई एक भी पाकिस्तानी है वो है मेरे लिए एक छोटा सा पाकिस्तान। पाकिस्तान में 51% आबादी ख़वातीन की है, ये हम सब जानते हैं, थोड़ा सा ऊपर है। और उस आबादी में से बेशुमार लोग ऐसे हैं ख़वातीन में से जो आउट ऑफ नेसेसिटी, जिनको मर्दों के साथ बैठ के काम करना पड़ता है। बहुत सारी ऐसी बच्चियां हैं जिनको अस्पताल में इलाज करवाना पड़ता है मर्द डॉक्टर्स के पास। बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं जो ऐसी फैक्ट्रीज में काम करती हैं जहाँ पे सुपरविजन सारी की सारी वो मर्दों के पास है। बहुत सारी बच्चियां मखलूत तालीमी इदारों में पढ़ती हैं, वो प्रोफेशनल डॉक्टर्स बन रही हैं, प्रोफेशनल इंजीनियर्स बन रही हैं, और वो टॉप प्रोफेशनल्स बन रही हैं जो किसी मुल्क का असल सरमाया है। और ये 51% आबादी है पाकिस्तान की, 49% आबादी है मेल। इस आबादी को कल इद्दत वाला जो केस है उसने बड़े शदीद ख़तरे में डाल दिया है। ये पहला मौजू है, और उस ख़तरे के क्या खौफनाक नताइज निकल सकते हैं जिस पे मैं बात करूंगा। दूसरा ये है कि क्या इस पे फेडरल शरीयत कोर्ट जो मुल्क में शरी निज़ाम के मुतालिक जितने भी फैसले हैं, जिस तरह के फैमिली लॉज के हवाले से एक पूरा कोड है, इतनी मोटी वो किताब है और उसके अंदर सारा लिखा हुआ है कि ये मामलात किस तरह से तय किए जाएंगे, उस पर मैं बात करूंगा। दूसरा ये कि अगला वज़ीर आज़म इमरान खान है, फैसला होने में 4 दिन बाकी हैं, कैसे होगा ये मैं आपके सामने रखूंगा। और ये भी कि अगला वज़ीर आज़म क्यों है इमरान खान, और अगला वज़ीर आज़म उसका नाम कैदी नंबर 804 में क्यों बता रहा हूँ आपको। उसके साथ ही जो पीटीआई की सोशल मीडिया टीम है वो आलमी मीडिया पे छा गई है। आलमी मीडिया से मुराद मैं कोई वेबसाइट्स की बात नहीं कर रहा जो आम है, बल्कि मैं डॉयचे वेली टेलीविज़न उसकी बात कर रहा हूँ, बल्कि मैं बीबीसी जो ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन है, बड़ा मारूफ बरतानवी नशरियाती पुराना इदारा है, मैं उसकी भी बात कर रहा हूँ। और उसके साथ ही क्या दुनिया में किसी ने पहले इस तरह का रिकॉर्ड बनाया कि कोई 1 करोड़ लोगों का, यानी 10 मिलियन लोगों का जलसा किसी ने किया हो, और ये 10 मिलियन जलसा करने वाला भी पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया हमारी टीम है। और उसके आखिर में मैं आपको ये अहम मौजूद और कुछ दूसरी बातें आपसे शेयर करने के बाद मैं आपको वोट दो के मौजू के ऊपर एक इमरान खान ने पैगाम दिया है, वो दे के मैं वोट के हवाले से आपसे एक गुजारिश करना चाहता हूँ। उसके लिए मुझे आपकी तवज्जो चाहिए और समाअत चाहिए। उस गुजारिश तक जो मैं अपील की सूरत में आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले जो इद्दत केस का फैसला आया है उसमें एक गैर कानूनी, बुनियादी तौर पर गैर आइनी, गैर शरई और गैर इखलाकी जो एक दर्जा था उससे क्रॉस करके आगे चली गई है, जो हमारी एक फौजदारी अदालत थी। फौजदारी अदालत का काम सिर्फ फौजदारी जुर्म देखना है, तकरीर झाड़ना कोई नहीं है, और उसके साथ ही किसी जगह पे जाके फतवा नहीं देना। क्यों? इसलिए कि पाकिस्तान में अक्सरियत हमारी आबादी की नीम ख्वांदा है बदकिस्मती के साथ, और बड़े बड़े लीडर नीम ख्वांदा है, जैसे खातून नीम ख्वांदा लीडर तकरीर झाड़ती फिरती है, आप देखते रहते हैं उसको। तो इसलिए बड़ा खौफनाक उसका नतीजा होगा। पाकिस्तान में रिलीजियस कार्ड को इस्तेमाल किया गया सियासत के लिए हमेशा पहले भी, और ये केस उसकी एक बदतरीन और सबसे घटिया तरीन उसकी मिसाल है। जो केस जिसमें झूठे गवाह और सारा झूठी शहादतें इकट्ठी की गई और बुलडोज करके पसे दीवार जिंदा एक ट्रायल उसके ज़रिए से ये जजमेंट दी गई है। मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहता हूँ कि आज वो फैसला अगर मौजूद रहता है तो उस फैसले को बुनियाद बना के वो बच्चियां जिनके साथ जुल्म होता है, किसी को कोई उठा के ले गया, या किसी चौधरी ने या वडेरे ने किसी की ज़बरदस्ती गरीब की बेटी की शादी करवा दी, किसी के साथ धोखे के साथ शादी हो गई, किसी के साथ जैली वकालतनामा डाल के जैली अदालत में ले जाके फर्जी कार्रवाई करवा के, वो खातून को नहीं पता वो अनपढ़ है, या वो उसको किसी ने इंजेक्शन लगाया हुआ है और कहा है ये गाड़ी में बैठी हुई है देख लीजिए, और ये स्टेशन आखिरी कार्ड पर तस्वीर मिलती है। तो उस सूरत में उस जो धोखाधड़ी है और धौंस है उसमें जो निकाह हुआ है उससे भी वो सारी ज़िंदगी जान नहीं छुड़ा सकती। और अगर निकाह की रेक्टिटेशन ऑफ मैरिज की जो डिग्रियां आ चुकी हैं पाकिस्तान में, हज़ारों डिग्रियां हैं जिनके ज़रिए से तनसीख़ निकाह बच्चियों ने करवाया होगा, ख़वातीन ने करवाया होगा, क्या उनका मुस्तकबिल भी, उनके जो रेक्टिटेशन है उसका मुस्तकबिल भी इस फैसले की रोशनी में ख़तरे में नहीं चला गया? ये वो सवाल हैं जो उठे हुए हैं, और इससे एक बड़ा कोहराम मचा हुआ है उन इल्मी हलकों में जो इन मौज़ूआत को जानते हैं और इन पर गहरी नज़र रखते हैं। और इस मौके पे एक चीफ जस्टिस हैं जिनके वालिद बड़े मोतबर चीफ जस्टिस रहे और जिनके वालिद जज रहे बड़े मोतबर, वो इस वक्त फेडरल शरीयत कोर्ट को हेड करते हैं। बड़े पढ़े लिखे 1-2 और जजेस जिनको पर्सनली भी मैं पहचानता हूँ, उनके पास केस भी मैंने रिबा के ख़िलाफ़ जो था वो मैंने किया
کہ ربا کو ختم کیا جانا چاہیے. اس میں مجھے فیڈرل شریعت کورٹ نے مجھے امائکس بلایا تھا، عدالتی معاون بلایا تھا. تو کیا وفاقی شرعی عدالت ملک کی یہ جو ماورائے شریعت ایک فیصلہ دیا ہے فوجداری عدالت نے، جس کے پاس اختیار ہی کوئی نہیں ہے، اس لیے کہ آئین کے آرٹیکل 203 میں ایسا کوئی بھی معاملہ فیملی لاز کے اندر طے ہوگا، اور اس کے بعد اس میں اپیل ہے ایک جو سیشن جج کے پاس ہوگی اور وہ ریٹ ہائی کورٹ کے پاس ہوگی. کسی عدالت کو کوئی اختیار نہیں ہے. باقی جو ہے وہ ایکسکلوڈ ٹو دی ایکسکلوژن آف آل ادر جوڈیشری، یہ فیملی لاز کے تحت ہوتا ہے. لیکن اس میں وفاقی شرعی عدالت کیا مداخلت کرے گی؟ نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ پاکستان کا اگلا وزیر اعظم کون ہوگا. پاکستان کا اگلا وزیر اعظم حقائق یہ بتاتے ہیں، اور جتنے بھی سرویز آ رہے ہیں وہ سارے کے سارے یہ بتا رہے ہیں کہ اگلا وزیر اعظم عمران خان ہے. اس لیے کہ 70 پہلے فیصد تھا، 80 تھا، 85 پہ پہنچی ہے عمران خان کی جو سپورٹ اب تازہ سرویز ہیں ان کے حوالے سے. 4 دن باقی رہ گئے. ان 4 دنوں کے حوالے سے 2 جگہ تیاریاں ہوں. ایک تو لوگ بڑے پیمانے پہ باہر نکلیں گے. میں نے آپ کو بتایا ساری دنیا سے فلائٹس اوور بک ہو گئی ہیں، اور جو پاکستان کے اندر لوگ ہیں وہ بھی تیاری کر رہے ہیں کہ ہم جائیں گے، اور 8 فروری کے دن ہم عمران خان کو ایک آسان سا فارمولہ ہے، ووٹ ڈالو عمران کو باہر نکالو، ووٹ ڈالو عمران کو ریلیز کرو، ووٹ ڈالو عمران کو رہا کرو. یہ اب آپ کے پاس آ گیا ہے. پاکستان کے وہ لوگ جن کے پاس ایک پرچی ہے کاغذ کا، اتنا سا ایک ٹکڑا ہے جس کے پاس، اس کے پاس آ گیا ہے کہ وہ عمران خان کو رہا کر سکتے. اب لیڈروں یا کسی اور کے بس میں نہیں ہے، وہ رہا کروانا ہے، صرف آپ نے رہا کروانا ہے. اور اس مرحلے پہ جو پی ٹی آئی سوشل میڈیا کا کردار ہے وہ بڑا اہم کردار ہے. پاکستان میں نہیں بلکہ عالمی طور پہ پاکستان کے تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کو وہ چھا گیا وہاں پہ. جو آپ دیکھیے گا کہ ڈی ڈبلیو نے پاکستان میں کہا ہے کہ اتنی پابندیاں لگنے کے بعد جب پاکستان تحریک انصاف کے لیے سارے راستے بند ہو گئے کمپین کرنے کے، وہ جلسہ نہیں کر سکتے، وہ اجتماع نہیں کر سکتے. آپ نے دیکھا پاکستان تحریک انصاف کے جو انٹرا پارٹی الیکشن کے لیے میں جب سینٹرل سیکریٹریٹ پہنچا تو کس طرح مجھے روکنے کے لیے کتنا بڑا بلڈ اپ پولیس کا کیا گیا تھا. میں نے ان کے ساتھ آرگو کیا اور راستہ میں نے کھلوایا. جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت دنیا میں جتنے بھی ذرائع الیکشن کے لیے کوئی بھی جمہوری ملک اپنی کسی سیاسی جماعت کو، اور پاکستان کے اندر جو سیاسی جماعتیں یا مذہبی جماعتیں، مذہبی سیاست کرنے والی جماعتیں، سب کو آزادی ہے سوائے ایک عمران خان کے اور پاکستان تحریک انصاف کے. لیکن اس کا راستہ جو ڈھونڈا ہے، ایک طرف ہمارے سوشل میڈیا پہ پابندی لگی ہوئی ہے، پی ٹی آئی نے لگائی ہوئی ہے، اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کو شاباش، سلام اور ہدیہ تہنیت. جنہوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے ٹک ٹاک کے اوپر 10 ملین لوگوں کا جلسہ عام منعقد کر کے دکھا دیا. یہ دنیا میں پہلا ریکارڈ ہے کہ 1 کروڑ لوگ کسی جلسے میں حاضر ہوئے اور 1 کروڑ لوگوں کا جلسہ دیکھا گیا. یہ ریکارڈ پاکستان تحریک انصاف کا ہے. اور اب میں 2 بڑے موضوعات اور ہیں جن کے بارے میں آپ کے ساتھ 3-4 پوائنٹرز جن کو میں شیئر کرنا چاہتا ہوں. پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر آپ باہر نکلیں گے، اگر آپ ووٹ ڈالیں گے، اور اگر مگر نہیں آپ یقیناً باہر نکلیں گے اور آپ یقیناً ووٹ ڈالیں گے تو عمران خان ریلیز ہوگا. ووٹ دو عمران خان کو ریلیز کرو، یہ آپ نعرہ ذہن میں رکھیے گا. دوسرا یہ ہے کہ کیا اگر کوئی سٹیٹس کو کی تیاریاں کانٹرا، یعنی جمہوریت کے منفی، آئین کے متصادم، قانون کے ماورا وہ ہیں، یقیناً ہیں، اور بڑے پیمانے پہ وہ تیاریاں ہو رہی ہیں. ان کو ڈیفیٹ کرنے کا بھی ایک طریقہ ہے کہ بہت بڑے پیمانے پہ ووٹ ڈالا جائے. تو کیا اگر دھاندلی کی جاتی ہے، دھاندلا کیا جاتا ہے، دھوس ہوتی ہے، رگڑا لگایا جاتا ہے، انتخابات کا نتیجہ جو ووٹ ڈالنے والے ان کو نہیں نکالنے دیا جاتا، گننے والوں کو کہا جاتا ہے کہ تم کہو کہ اس کو اتنی سیٹیں مل گئی، اس کو اتنی سیٹیں مل گئی، تو کیا پاکستان کو کوئی مستحکم کر سکتا ہے؟ 5 دن کا پاکستان کیا آج کے پاکستان سے جو مسائل میں گرا ہوا ہے، معاشی طور پہ گرا ہوا پاکستان ہے، اور جو لوگوں کو روٹی کے لالے پڑے ہوئے ہیں، وہ پاکستان بدل چکا ہوگا؟ آنسر از نو. اس کو بدلنے کا ایک ہی طریقہ ہے، ووٹ دو، عمران کو ریلیز کراؤ. دوسرا میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں پوائنٹر، وہ ہے کہ ووٹ کے حوالے سے آپ کو میں اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی تقدیر کا فیصلہ، درمیان میں 4 دن رہ گئے، 5 تاریخ ہے، 6 تاریخ ہے، 7 تاریخ ہے اور 8 تاریخ ہے، عملی طور پہ 4 دن. ان 4 دنوں کے بعد آپ کو 5 سال یا پچھتاوا آپ کریں گے، اور یا اپنے آپ پہ آپ فخر کریں گے. یا پاکستان کے عمران کے اس کی رہائی کے حق میں فیصلہ پرچی کے ذریعے سے آپ کریں گے، اور یا اگر آپ اس سے لا تعلق رہے، کسی خوف کا، کسی مصلحت کا، کسی لالچ میں کوئی آ گیا، تو وہ 5 سال ایک نتیجہ نہیں بھگتے گا، 25 کروڑ لوگ اس کا نتیجہ بھگتیں گے. فوری طور پہ
وفاقی شرعی عدالت کو اس فیصلے کو آرٹیکل 203D کے تحت اس کو سو موٹو اختیار حاصل ہے کہ وہ اس کا بلائے، جائزہ لے، اس کو فوراً معطل کرے اور اس کو پھر انل کرے۔ اس سلسلے میں جو معاونت ہوگی میں بھی کرنے کے لیے تیار ہوں، اور جو مزید لوگ ہیں جن کو بلائیں گے وہ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کل پھر بات کروں گا۔ پاکستان پائندہ باد۔